انشاءاللہ اس کے لئے چند اصول آپ کے سامنے رکھوں گا. سب سے پہلے آئیے اس ذمہ داری کا احساس ہمیں اور آپ کو ہو. اللہ رب العزت قرآن فرماتا ہے اور بالخصوص عورتیں اس کو بغور سنیں, اس لیے کہ عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ بچوں کی تربیت کا معاملہ بھی شوہر کر رہا, کما کے لانے کا معاملہ بھی شوہر کر رہا, اور نماز روزہ بھی اور زکوٰۃ اور حج بھی اگر شوہر کر لے تو میری طرف سے وہ ہو جائیں گا, میرا دین میں کوئی حصہ اور پارٹ ہی نہیں ہے, بس جو کچھ شوہر کر لے وہ ہو جاتا ہے. ارے صدقہ دیجیے, ارے ہمارے شوہر دیتے ہیں نا, شوہر اپنا دیتا ہے آپ اپنا دیجیے, ارے جو ہے نمازیں پڑھیے, ارے ہمارے شوہر بڑے نمازی ہے تو ان کی نماز سے آپ کو کیا فرق ہونے والا ہے, کیا ان کی نماز آپ کو ٹرانسفر ہوں گی, ارے نیکی کیجیے, ارے ہمارے گھر میں بہت لوگ نیکی کرتے ہیں, نیک لوگ گزرے ہیں تو ان کی نیکیاں آپ کو کام نہیں آنے والی, آپ کو اور ہم کو اپنی نیکیاں کرنا ہے. تو عورتیں بہت سی بار اس معاملے میں جس ہاتھ بالکل کھینچ لیتی اور کہتی ہمارا کیا معاملہ. تو یاد رکھیے اولاد کی تربیت سب سے پہلا ذمہ عورت کا ہی ہے. آئیے اللہ رب العزت